हाँ ठेरो जहाँ ठेरे वहीं चलिया मेरे भाई।
سيد المرسلين شفيع المذنبين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي برحمته مع المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي ابن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه إلهي برحمته سيد الشهداء سيدنا إمام الحسين عليه وعلى جده الصلاة والتسليم إلهي برحمته سيد الساجدين سيدنا إمام علي زين العابدين عليه وعلى جده الصلاة والتسليم
إلهي برحمتي سيدنا إمام الحق باقر عليه وعلى جده الصلاة والتسليم إلهي برحمتي سيدنا إمام جعفر الصادق عليه وعلى جده الصلاة والتسليم إلهي برحمتي سيدنا إمام الموسى القاسم عليه وعلى جده الصلاة والتسليم إلهي برحمتي سيدنا إمام ہم سب کے حالتوں پر رحم و کرم عطا فرمائیے ہمارے روزی میں برکت عطا فرمائیے ہمارے رزق میں برکت عطا فرمائیے جو بے روزگار ہیں ان کو روزگاری عطا فرما دیجئے جو بے روزگار ہیں انہیں روزگاری عطا فرما دیجئے ہم سب کا بیڑا پار فرما دیجئے ہم سب کا بیڑا پار فرما دیجئے ہم سب کی مغفرت فرمائیے اللہ کی بارگاہ میں آپ دعا کیجئے ہم سب کی مغفرت فرمائیے اللہ کی بارگاہ میں آپ دعا کیجئے ہم سب کا بیڑا پار کرا دیجئے ہم سب کا بیڑا پار کرا دیجئے اے اللہ خاص کر کے سجاد نشین صاحب کو عمر میں برکت عطا فرما ان کے پریشانیوں کو دور فرما انہیں حاسدین کے حسد سے بچا انہیں ظالموں کے ظلم سے بچا یا اللہ انہیں ظالموں کے ظلم سے بچا یا اللہ ان کی عزت کی حفاظت عطا فرما ان کی عزت کی حفاظت عطا فرما یا اللہ ان کو ہر قدم پر کامیابی کامرانی عطا فرما